शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब चेयरमैन साहब। बाजोड़ में जो ख़ुदकश हमला हुआ है और उसमें तकरीबन 80 लोग शहीद हो गए और तकरीबन 100 से ज़्यादा ज़ख्मी हो गए। पहले तो हम उनकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ है कि लवाहिकीन को इनकी जितनी भी है जो शहादा है उनको दर्जात बुलंद करे और ज़ख्मियों को जल्द से यातियाबी अता फरमाए और इनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। दूसरी बात यह है कि जहाँ से बेजंजो साहब ने बात शुरू की, अभी तो हम आके खड़े होके बात करते हैं कि यहाँ पे बॉर्डर इस तरह है, वहाँ पे ये क्या, यहाँ पे आर्मी वालों ने ये क्या, यहाँ पे पुलिस वाले ड्यूटी नहीं कर रहे, यहाँ पे हमारे इंटेलिजेंस इदारे जो है ना वो इस तरह है। बहरहाल वो तो हमारे आदत ही है कि हम इस तरह इल्ज़ामात लगाएंगे, लेकिन जो जहाँ से शुरू हुआ है और जिसने शुरू किया काम 40 साल पहले, उस वक़्त के दो बुज़ुर्ग हज़रत बादशाह खान रहमतुल्लाह अलैह और खान अब्दुल वली खान, जब ये काम शुरू किया इन लोगों ने तो उन्होंने बता दिया कि ये जो आप काम कर रहे हैं ये गलत है, ये काम अमेरिका और रूस का जंग नहीं है, ये जिहाद नहीं है, फसाद है, ये दो सांडों की लड़ाई है, इसमें हम मेंढकों की तरह इसके पाँव में रूंधते जाएंगे और कोई पूछने वाला हमसे नहीं होगा। और दूसरी बात उन्होंने ज़बरदस्त बात की कि अगर आप अपने पड़ोसी को उसके घर में पत्थर फेंकोगे तो आपके घर में गुलदस्ता नहीं आएगा, उसके जवाब में आपको गुलदस्ता नहीं आएगा। और एक बात और वो कह रहे थे कि हमें पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए। अफ़गानिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो हमारा और उनका एक दूसरे के साथ एक दिहाई तवील उसके साथ हमारे रिश्ते हैं, उसके साथ हमारे मुसलमानी की बुनियाद के वो भी मुसलमान हम भी मुसलमान, वो भी पुख्तून है हम भी पुख्तून है, उसके साथ हमारी रिश्तेदारियाँ भी है, उसके बॉर्डर भी हमारे साथ 1600 किलोमीटर लगा हुआ है। तो इसमें हमारे उनके साथ उन्होंने ये बता दिया कि हमारे पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। अभी मौजूदा वक्त में आप देखें करतारपुर के ऊपर, हिंदुस्तान के बॉर्डर के ऊपर हम तजारत करते हैं और यहाँ पे हमने चमन और तोरखम को हमने बंद कर दिया। क्यों बंद कर दिया? ये इस तरह है कि आपने ये पूछना क्यों, ये तो नहीं है कि आप मतलब है कि ऊपर वहाँ पे कोई आ नहीं सकता, जा नहीं सकता, आना जाना तो है, लेकिन कारोबार बंद कर दिया, हमारे सूबे का रोजगार बिल्कुल तबाह हो गया। वहाँ के जो नौजवान है वो नौजवान अब इस में है कि हम क्या करें, लोग पंजाब मुंतकिल होते जा रहे हैं। आप लोग देख रहे हैं जनाब चेयरमैन साहब, आपको पता है पूरा इलाके का। मैं सबसे बड़ी इस बात को कहता हूँ कि जब तक जिस तरह इस्फंदियार वली खान साहब फरमा रहे थे कि एक पुरअमन अफगानिस्तान के बगैर तुम पुरअमन पाकिस्तान का ख्वाब नहीं दे सकते, और अगर आप मुतरक्की पाकिस्तान देखना चाहते तो उसके लिए मुतरक्की अफगानिस्तान के साथ आपने को देना होगा। जिस तरह अफगानिस्तान के अंदर अगर कोई बदअमनी आ जाती है तो वो बराह रास्त कबाइलों के ऊपर पड़ता है, कबाइलों में अगर बदअमनी आ जाती है तो वो हमारे खैबर पुख्तनख्वा में फैल जाती है। अगर ये मैं इनको बता दूं कि ये भी खैबर पुख्तनख्वा में जब बदअमनी आएगी तो ये सीधा पूरा पाकिस्तान में फैलेगी। ये यहाँ पे नहीं रोका है कि अटक पार इसको आप रोकेंगे, लेकिन अभी तक तो कुछ न कुछ इन्होंने किया है। बहरहाल मैं जहाँ तक आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे जितने भी वसाइल है, वसाइल अल्हम्दुलिल्लाह अभी ये इनके पता लग गया है। 60 साहब बैठे थे यहाँ पे, इनको ये अभी समझ आ गया कि हमारे ऊपर 200 अरब डॉलर का कर्जा है, 200 अरब डॉलर का कर्जा है और हमारे कितने कितने जो है ज़खायर हमारे मौजूद है, कहाँ पे मौजूद है, वो भी इन्होंने अब एक लिस्ट जारी किया कि खैबर में इतना है, मोहम्मद में इतना है, बाजोड़ में इतना है, वहाँ पे वजीरिस्तान में इतना है, करक और उसमें आप देख रहे हैं। एक लड़का देखता है कि वो बच्चे वहाँ पे वो भेड़ बकरियाँ चरा रहे हैं, वो देखते हैं कि वहाँ से आग निकल रहा है, वो थोड़ा सा खुदाई करके देखते हैं कि वहाँ पे गैस के ज़खायर है। ऐसे माला माल पड़े हमारे सूबे, कोई उसके लिए आते नहीं थे। अभी उसको मशीनरी की ज़रूरत है, वो कोई नहीं दे रहे थे। हमारे यहाँ पे जो अल्हम्दुलिल्लाह जो तेल के कुएं निकलाए उसमें हमारे तकरीबन 80% से 90% तक तेल है, बाकी कचरा है। बाकी वहाँ पे आपको मिलेगा क्या, वो 55% आपको कचरा मिलेगा।
تو ایسے صاف ستھرا تیل ہمارے پاس ہے، گیس کے ذخائر ہمارے پاس ہے، جنگلات ہمارے پاس ہے، پانی اور بجلی ہمارے پاس ہے، اور تو یہ اس کو ہم نے بروئے کار اس لیے نہیں لایا کہ اس کو اس میں ایک اناج کی ضرورت ہے۔ اناج اگر رکھو گے تو اپنے ملک کو خراب کرو گے۔ ہم پاکستان کے ساتھ محبت رکھتے ہیں، قبائل جتنے بھی پاکستان کے ساتھ محبت رکھتے ہیں، ہمیشہ کے لیے اس قبائل نے ان کو سپورٹ دیا ہے، اپنے افواج کے ساتھ مل کے قبائل نے ہر جگہ شانہ بشانہ لڑی ہے۔ لیکن کیا افسوس کا مقام ہے کہ ان کو کیا ملا؟ ان قبائلیوں کے گھر مسمار ہو گئے، لاکھوں مارکیٹیں اور دکانیں مسمار کیے گئے، ان کے بازاریں بند کر دیے کہ تجاری مراکز میں آج کل کچھ نہیں ہے۔ ہمارا ایئرپورٹ کو بند کر دیا، پشاور کا آج کل کیا ہے؟ وہاں پہ 5 ہم نے آپ کو بتا دیا، پہلے سپیچ میں نے کہا تھا کہ 5 وہاں پہ پاٹک لگے ہوئے ہیں، وہاں پہ وہ تلاشی کرتے ہیں، یہاں سے ایک آدمی کو تم کہاں دکھاؤ، شناختی کارڈ دکھاؤ، وہ سوچتے ہیں کہ بھائی یہ 5 پاٹک کراس کرنا ہے تو پولیس رات کے اوپر چڑھ کے اسلام آباد کیوں نہ ہو جاؤ؟ آج وہاں پہ وہ بھی ختم ہو گیا، کاروبار وہاں سے ختم ہو گئے۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جناب اس کے لیے آگے بات کی ہے تو اس وقت تو ہم نے ان کے باتیں نہیں مانے جو بڑوں نے ہمیں بات کی تھی 40 سال پہلے۔ اب اس کے بعد ہم آ گئے، جنرل صاحب باجوہ نے بھی کہا کہ یہ دہشت گردی تھی اور یہ جہاد نہیں تھا، فساد تھا۔ رد الفساد جو ابھی کہتا ہے ہمارے فائنانس منسٹر صاحب، رد الفساد کے مقابلے میں فساد کے مقابلے میں رد الفساد ہے، آپ نے تسلیم کر دیا۔ ہمارے عمران خان صاحب نے بھی کیا کہ جہاد نہیں تھا، یہ فساد تھا، اور یہ اب پرائے جنگ تھا جو ہم نے اپنے آپ کو اوپر مسلط کیا۔ تو یہ سارے باتیں یہ ہمیں دیکھنی چاہیے، کیونکہ ہمیں اپنے ابھی جو ہم نے آنکھیں بند کیے تھے اس کو ابھی کھولنے چاہیے۔ دن بہ دن ہمارے حالات خراب ہوتے جائیں گے۔ ہماری خصوصاً میں قبائل کی بات کرتا ہوں، تعلیمی ادارے ہمارے خراب ہوئے، ہمارے جتنے بھی ہسپتال ہے وہاں پہ وہ مطلب ڈسٹرائی ہو گئے، وہاں پہ پل ختم ہو گئے، روڈیں نہیں ہے، کوئی اسکول بنتا نہیں ہے، نہ کوئی اس کے لیے جو فنڈ جاتے ہیں وہ کسی اور جگہ لگتے ہیں۔ ہماری اس گزشتہ حکومت میں ابھی ہمارے بھائی بیٹے یہاں پہ ابرو صاحب ابھی دوبارہ بات کریں گے کہ نہیں ہوا، لیکن میں کہتا ہوں کہ ابھی پروونشل گورنمنٹ نے وہاں پہ جو کام کیے ہیں وہاں پہ سارا فنڈ انہوں نے اپنے اس کو آپ کے نوٹس میں جی لانا چاہتا تھا، ایوان کو میں موجودہ وقت میں ہم نے ایک معاہدہ کیا، موجودہ وقت میں ایک معاہدہ کیا جس میں اس کے اوپر ہمارے لوگ اٹھ کرے، عوام اٹھ گئے، عوام نے ان کا مقابلہ کیا، تب مطلب ہے کہ اس کو حالات کو کنٹرول میں آ گیا۔ اور پھر ایمل ولی خان نے عدالت میں جا کے، ابھی موجود ہے عدالت میں جا کے انہوں نے مقدمہ درج کیا، اور ہائی کورٹ نے کہا کہ تم سپریم کورٹ میں جاؤ، اور سپریم کورٹ میں اس کا کوئی کیس چل رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ کہتا تھا کہ یہ ملک جو ہے نا اس کے میں اگر دہشت گردی ہے تو اس میں کوئی بھی نہیں بچے گا۔ اگر میں نے اس پچھلے والے جمعے میں نے جو بات کی تھی، اس دھماکے سے 4 گھنٹے پہلے میں نے کہا کہ علماء آگے ہو جائے، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کچھ نہیں کہے گا تو ان کی بھول ہے، نہ وہ کلا کو چھوڑتا ہے، نہ وہ علماء کو چھوڑتا ہے، نہ کسی اور کو چھوڑتا ہے، اگر کوئی کہتا ہے نہ کاروباری آدمی کو چھوڑتا ہے، کسی کو نہیں، کوئی سرکاری عہدیدار اور فوج کسی کو نہیں چھوڑتا، اور نہ اس کا کوئی مذہب ہوتا ہے۔ تو میرا خیال میں اس طرح ہے کہ اگر ہمیں اس کے اوپر کوئی بات کرنی ہے تو اس لیے کہ ہمیں صوبے کے کچھ حقوق جو ہمارے ہاں ہے ان کو دینا ہوگا، اور جس طرح وہ ایک شاعر کہتا ہے، زما وطن دسرو سپینو نڑک زمزدرو پس بہر گر زما زدو پختون خانہ بدوشت وطن کڑ پسر او در پدر گر زما زپ گناہ و ثواب سب ہوئے گم پجنتی خاورہ نہار گر زما۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر وہ شاعر کہتے ہیں کہ میرا ملک جو ہے نا، میرا علاقہ جو ہے نا وہ سونے اور چاندی سے بھرا ہوا ہے، سونے اور چاندی ہے اس میں، لیکن اس کے باوجود میں اس کی مزدوری کے لیے دوسرے ممالک میں جا کے وہاں پہ مزدوری کر کے پیسہ کماتا ہوں، یہاں پہ آ کے کھاتا ہوں۔ اور پھر نیک پختون آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ کتنے آئی ڈی پیز، لاکھوں آئی ڈی پیز ہمارے باہر وزیرستان سے ادھر سے آ کے وہاں پہ ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ میں خانہ بدوش کی طرح اپنا جو ہے نا وہ فیملی لے کے پھرتا ہوں، اور میں گناہ اور ثواب کو کیا جانتا ہوں، کیونکہ میں اور اسی جنتی مٹی کے اوپر میں رہتا ہوں، لیکن میں چون کے گناہ اور ثواب جانتا نہیں ہوں، تو میں اسی جنتی مٹی کے اوپر میں بالکل خالی پیٹ پھر رہا ہوں۔ تھینک یو جی جناب، آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے کچھ ٹائم دیا، بہت بہت شکریہ۔